जिम जाने वाले नौजवानों से मेरी गुजारिश है, जाओ सेहत बनाओ। ताकतवर मोमिन कमजोर मोमिन से बेहतर है हर तरीके से, मगर तुम्हारे रोल मॉडल कौन हो? हजरत खालिद हो, हजरत अली हो, जिन्होंने 1000 लोगों को मारने वाले पहलवान मरहब को एक मिनट में उठा के नीचे पछाड़ दिया था। हजरत उमर हो, जिनके पास एक चमड़ा डाला जाता था ऊंट का, 10-10 लोग लेके घसीटते, वो चमड़ा हटा नहीं पाते थे। हमारे पास रबी इब्न आमिर हो, और हमारे ये असल में रोल मॉडल हैं। नौजवानों बनाना चाहते हो, इनको रोल मॉडल बनाओ, उनको नहीं जो इंजेक्शन लेकर दवाइयां खाकर अपने आप को मजबूत बनाते हैं। जी उसके दरबार में खड़े होकर रबी इब्न आमिर ने जो जुमला कहा, क्यों आए हैं हम, हमारे नबी की दावत क्या, हमारी दावत क्या, सहाबा की दावत क्या? लिनुखरिजल इबाद मिन इबादतिल इबाद इला इबादतिल्लाह व मिन जोरिल अदियान इला अदलिल इस्लाम। लिख के रखो कहीं जाकर इसे। सहाबा ने यही कहा, क्यों आए हैं दुनिया में? बंदों को बंदों की बंदगी से निकालकर अल्लाह की बंदगी की तरफ लेकर जाना, बंदों को बंदों की गुलामी से निकालकर, बंदों को बंदों की गुलामी से निकालकर एक अल्लाह की गुलामी की तरफ लेकर जाना, और ये जो दीनों में जो जुल्म है उस जुल्म से निकालकर इस्लाम के इंसाफ की तरफ लेकर जाना, ये हमारी दावत है। ऐ रुस्तम, अगर तू इसे मानता है जंग अभी खत्म है। अल्हम्दुलिल्लाह نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات ہر وقت ہر لحظہ ہر گھڑی اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ داریات کی آیت نمبر 56 میں 56 میں ہمیں ایک مقصد بیان کیا ہے دنیا میں آنے کا ہمارا مقصد کیا ہے ہمارا پرپس آف لائف کیا ہے اس دنیا میں جن اور انسان کے آنے کا مقصد کیا ہے آپ میں کہ اکثر حضرات اس سے واقف ہیں کوئی نئی بات نہیں ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جن اور انسان کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری ہی عبادت کریں
یعبدون کا ترجمہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، وہ یعبدون کا ترجمہ کرتے ہیں لیوحدون، تاکہ وہ میری توحید کو قائم رکھیں، صرف میرے اکیلے کی غلامی کو تسلیم کریں، میری غلامی کو چھوڑ کر اور کسی کی غلامی کو تسلیم نہ کریں. علماء کرام نے اس آیت کی روشنی میں عربی زبان میں ایک جملہ کہا ہے، فالعبودیت للہ تعالی فقط، غلامی اور عبادت اگر ہوگی تو صرف اللہ کی ہوگی. فالعبودیت للہ تعالی فقط وعندما یصبح الانسان عبدا للہ، اور جب ایک انسان صرف ایک اللہ کا عبد بنتا ہے، اس کا غلام بنتا ہے، اس کا بندہ بنتا ہے، یتحرر من اسر المخلوقات، وہ ساری مخلوق کی غلامی سے اپنے آپ کو آزاد کر لیتا ہے. ڈاکٹر اقبال کا ایک شعر ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. ایک کی غلامی میں اگر آ گیا بندہ تو ساری مخلوق کی غلامی سے اپنے آپ کو آزاد کر لے گا. اس آیت کی روشنی میں حضرت عمر کا ایک قول پیش کیا جاتا ہے رضی اللہ عنہ. حضرت عمر ہمیشہ کہا کرتے تھے، متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، کب سے تم نے لوگوں کو غلام بنا لیا، کیسے انسان نے انسان کو غلام بنا لیا، حالانکہ ان کی ماؤں نے انہیں جب جنم دیا تھا تو وہ آزاد تھے. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا. حضرت علی رضی اللہ عنہ اس آیت کی روشنی میں ایک بات بیان کیا کرتے تھے، لا تکن عبد غیرک، اپنے آپ کو کسی کا غلام مت بنا، دوسروں کا غلام نہ بنا. عبد غیرک وقد جعلک اللہ حرا، حالانکہ اللہ نے تجھے آزاد بنایا ہے. اور آپ اور میں اچھے سے جانتے ہیں، قریب قریب کم سے کم 10 مرتبہ آپ نے میرے اور آپ کے رول ماڈل، میں کہہ سکتا ہوں میرے اور آپ کے لیے ایک رول ماڈل بن سکتے ہیں، ربعی ابن عامر، بہت بڑے صحابی ہیں. میں مسجد رحمانی میں بھی بولتے ہوئے میں نے کہا، ان کا ذکر کیا میں نے، آج بھی میں ان کا ذکر کر رہا ہوں. میں نے آج تک کسی بچے کا نام یہ دیکھا نہیں، میری پوری زندگی میں میں نے کسی بچے کا نام ربعی نہیں دیکھا، جو ایک بڑے صحابی کا نام، اور فارس کا جو قائد ہے، قائد و فارس رستم، جنگ چل رہی ہے، جنگ میں بات چیت کے لیے رستم دعوت دیتا ہے، آؤ پہلے بات کریں گے، اگر بات چیت سے مسئلہ حل ہو گیا تو پھر ہم لڑنے کی کیا ضرورت ہے. اکیلے آدمی میدان جنگ میں رستم کے دربار میں جا کے کھڑے ہوتے ہیں، ربعی ابن عامر رضی اللہ عنہ، اور جب رستم ان سے سوال کرتا ہے، کون سی دعوت کو لے کر آئے ہو، کیا ہے تمہاری دعوت، ربعی ابن عامر کا یہ جملہ نوجوانوں تمہارے لیے بڑی دلیل ہے، اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرو خالد ابن ولید کی طرح انشاءاللہ. جم جانے والے نوجوانوں سے میری گزارش ہے، جاؤ صحت بناؤ، طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے ہر طریقے سے، مگر تمہارے رول ماڈل کون ہو، حضرت خالد ہو، حضرت علی ہو، جنہوں نے 1000 لوگوں کو مارنے والے پہلوان مرحب کو 1 منٹ میں اٹھا کے نیچے پچھاڑ دیا تھا، حضرت عمر ہو، جن کے پاس ایک چمڑا ڈالا جاتا تھا اونٹ کا، 10-10 لوگ لے کے گھسیٹتے، وہ چمڑا ہٹا نہیں پاتے تھے، ہمارے پاس ربعی ابن عامر ہو، اور ہمارے یہ اصل میں رول ماڈل ہیں. نوجوانوں بنانا چاہتے ہو، ان کو رول ماڈل بناؤ، ان کو نہیں جو انجیکشن لے کر دوائیاں کھا کر اپنے آپ کو مضبوط بناتے ہیں. جی اس کے دربار میں کھڑے ہو کر ربعی ابن عامر نے جو جملہ کہا، کیوں آئے ہیں ہم، ہمارے نبی کی دعوت کیا، ہماری دعوت کیا، صحابہ کی دعوت کیا، لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ اللہ ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، لکھ کے رکھو کہیں جا کر اسے. صحابہ نے یہی کہا، کیوں آئے ہیں دنیا میں، بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی کی طرف لے کر جانا، بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر، بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر ایک اللہ کی غلامی کی طرف لے کر جانا، اور یہ جو دینوں میں جو ظلم ہے اس ظلم سے نکال کر اسلام کے انصاف کی طرف لے کر جانا، یہ ہماری دعوت ہے. اے رستم اگر تو اسے مانتا ہے جنگ ابھی ختم ہے. پرانے جو بادشاہ گزرے وہ بادشاہ کم معبود زیادہ ہوتے تھے،
فرعون نے بھی یہی کہا میرے سے بڑا معبود کون ہے, ساری عوام میری غلام ہے, یہی تو سسٹم چل رہا تھا دنیا میں. اسلام نے آ کر بتلایا انسان کو مقام انسانی. اسلام آیا تو لوگوں کو پتا چلا کہ انسان کیا ہے, سبحان اللہ. اور اللہ عز و جل نے ایک اور باریک بات, علماء اس موضوع پر لکھتے ہیں پیش کرتے ہیں, یہود و نصارہ کی اللہ نے سرزنش کی. سرزنش یہ لفظ ہمارے لیے 25% لوگ سمجھتے ہوں گے, اور 75% لوگ 75% لوگ فصیح اردو نہیں سمجھتے, میں جانتا ہوں. اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں ڈانٹا یہ سمجھتے ہیں ہم, اللہ نے وعید سنائی پھٹکار لگائی سرزنش کی یہود و نصارہ کو. اللہ نے کہا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, انہوں نے اپنے عالموں کو اور اپنے راہبوں کو, اپنے عالموں کو اور اپنے راہبوں کو, راہب سمجھتے ہیں دنیا چھوڑ کر جو نکل جاتا ہے, اپنے راہبوں کو اپنے عالموں کو اللہ کو چھوڑ کر انہوں نے رب بنا لیا ہے. نوجوان دوستوں آپ جانتے ہیں اس کی تفسیر میرے نبی نے کیا کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول نے کہا رب بنانے کا معنی جانتے ہو, علماء کی غلامی. بڑے بڑے جو علماء پوسٹ پہ بیٹھے رہتے نہیں ان کی غلامی. اسلام نے اس پر بھی پھٹکار لگائی, کہا نہیں جو عالم حلال کہتے اسے مان لے. ہاں قرآن و حدیث کی روشنی میں کہا تو مانیے گا ضرور, جو اپنے طرف سے حرام بول دے تو مان لے جی, اس لیے کہ حلت اور حرمت کا جو اختیار ہے, تحلیل اور تحریم کا جو اختیار ہے وہ خالص اللہ کے ہاتھ میں ہے. اسے ایک جملے میں کہتے ہیں شریعت سازی کا اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. کیا جملہ ہے اپنے من میں بول لو نا, کیا جملہ ہے؟ شریعت سازی کا اختیار, شریعت بنانے کا اختیار اگر کسی کو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, کسی عالم کے ہاتھ میں نہیں. اللہ نے ڈانٹا ان کو, کہا یہ علماء کے ہاتھ میں نہ دو, ان کی غلامی سے اپنے آپ کو آزاد رکھو. میرے محترم دوستوں یہ کچھ اہمیت کہ اسلام اس دنیا میں آیا ہے. کل میں اور آپ نے اور میں سمجھتا ہوں سارے ملک ہندوستان نے آزادی منائی ہے, یا اور بات ہے منانا جائز ہے نہیں جائز ہے آپ علماء سے رجوع کر لیجئے گا. میرا جمعہ کا خطبہ وہ حکم کے اوپر نہیں ہے, لیکن ہاں یہ ضرور ہے میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں اللہ اس ملک میں رہنے والوں کو امن عطا فرمائے, اللہ اس ملک میں امن عطا فرمائے, اللہ ہماری آنے والی نسلوں میں اللہ امن کی زندگی عطا فرمائے. ہمارا تو ایک حساب سے نکل گیا ہے, ہماری آنے والی نسلوں کی فکر اللہ ہمارے ذہن میں ڈالے, وہ یہاں رہ کر توحید پہ جی سکیں, شریعت پر جی سکیں, سکون سے رہ سکیں. اللہ تعالیٰ یہ نصیب انہیں عطا فرمائے. ہمارے آبا و اجداد نے یہ ملک کو ہمیں اس حال میں چھوڑا ہم سکون سے نمازیں پڑھ سکتے ہیں, دین پہ چل سکتے ہیں, توحید پر چل سکتے ہیں, اذانیں دے سکتے ہیں, پردہ کر سکتے ہیں, حجاب کر سکتے ہیں, قرآن پڑھا اور پڑھا سکتے ہیں, شریعت پر عمل کر سکتے ہیں. اللہ ہمیں یہ توفیق دے ہم بھی ہماری نسلوں کو اس سے بہتر شکل میں چھوڑ کر جائیں انشاءاللہ. ہمیں اس کی فکر ہونی چاہیے, ہمیں اس کی فکر ہونی چاہیے, سبحان اللہ. اسی مناسبت سے میں نے ذہن میں یہ بات لائی اسلام میں آزادی کا تصور کیا ہے, اسلام آزادی کے بارے میں کیا کہتا ہے. پہلی چیز تو یہ ہے اسلام دنیا میں آیا ہی ہے آزادی کے لیے, غلامی کو ہٹانے کے لیے. اسلام میں آزادی کی بڑی اہمیت ہے, میں نے کہہ دیا تمہارے سامنے صرف ایک اللہ کی غلامی ہوگی, اس کے علاوہ اور کسی کی غلامی نہیں ہوگی. توحید اسی کا تو نام ہے, اسی کے لیے انبیاء آئے, اسی کے لیے بعثت رسل ہوئی, نبی کے دانت اسی کے لیے توڑے گئے, صحابہ نے جانے اسی توحید کے لیے دی. اور اس کا معنی یہی ہے کہ غلامی صرف ایک اللہ کی ہوگی. قل ہو اللہ, قل ہو اللہ احد. حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ نے جان کس لیے دی؟ ایک پیر سے ایک اونٹ کو, دوسرے پیر سے دوسرے اونٹ کو باندھ کر ایک کو مشرق ایک کو مغرب کی طرف جب بھگایا جا رہا تھا, اور ابو جہل ہاتھ میں نیزہ لے کے جب کھڑا تھا اور برابر بیچ میں نیزہ مارنے سے پہلے ابو جہل نے جو پوچھا تو حضرت سمیہ کی زبان پہ کیا لفظ تھا؟ احد, احد, احد. مرنے سے پہلے کیا؟ احد, اللہ ایک ہے, احد اللہ. اس نے بار بار کہا ایک کے بجائے دو بول دو, یہ توحید چھوڑ دو. حضرت سمیہ نے کٹنا مرنا اور اپنے آپ کو چیرے جانا پسند فرمایا, مگر وہ جملہ بدلے نہیں, اللہ ایک ہے. یہی تو ہے اصل مقصد ہمارا, یہی ہے
ایک اللہ کی غلامی ہوگی، اس کے علاوہ کسی کی غلامی نہیں ہوگی. رہا مسئلہ جسمانی غلامی، جس سے آزادی کے بارے میں لوگ کہتے ہیں، اسلام میں اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. میں نے دو حدیثیں اس کے تعلق سے نوٹ کی ہے، آپ بھائیوں کے حوالے وہ حدیثیں کر دیتا ہوں. سلمہ بن عبداللہ بن محسن الخطمی اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، حدیث ترمذی میں موجود ہے اور امام بخاری رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو ادب مفرد میں سند حسن کے ساتھ روایت کیا ہے. کہتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. آپ میں نے اسی یہیں پر کچھ 3-4 سال پہلے یہ حدیث پڑھی ہے، اور علماء نے اور بھی علماء نے پڑھا ہوگا، اس لیے کہ لوگ عموماً یہ سوچتے ہیں، بار بار حدیثیں یہی پڑھی جاتی ہیں، اس لیے میں یہ بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں. بار بار حدیثیں پڑھی جاتی ہیں تو اس سے اس کی اہمیت گھٹے گی نہیں، اس کی اہمیت اور بڑھے گی. سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من اصبح منکم آمنا فی سربہ، جو آدمی اس حالت میں صبح کرے کہ اسے کوئی خوف نہ ہو، کوئی ڈر نہ ہو، وہ آزاد ہو اپنے گھر کے اندر. آمنا فی سربہ. دوسری بات اللہ کے رسول نے کہا، اور علماء نے اس کا ترجمہ کیا، غیر خائف من عدو، کسی کا اسے ڈر نہ ہو. دوسری چیز، معافا فی جسدہ، اس کے بدن میں کوئی بیماری نہ ہو. عموماً ایسا ہوتا ہے، لوگ رات میں سوتے ہیں اور جب صبح میں اٹھتے ہیں تو کسی کو پیرالائز ہو جاتا ہے. آدمی رات میں تو صحیح سویا تھا، صبح میں نیند کی حالت میں کسی کو ہارٹ اٹیک بھی ہو جاتا ہے. بات آ رہی ہے تو میں دعا کر دیتا ہوں. ایک میرے اور آپ کے پہچان میں ایک خطیب رہتے تھے، واعظ، واعظ کرنے والے رہتے تھے، آپ بھی اچھے سے جانتے ہیں اور میں بھی اچھے سے جانتا ہوں، عثمان، حافظ عثمان ربانی رحمہ اللہ، حفظہ اللہ، حافظ عثمان ربانی رحمہ اللہ. سوتے سوتے نیند کی حالت میں، ہوتا ہے کبھی کبھی آدمی کو نیند کی حالت میں انتقال ہو گیا. انگریز بھی میں یہ کہوں، ڈاکٹر لوگ یہ کہتے ہیں کہ سائلنٹ اٹیک ہو گیا. جی ہاں، آدمی رات میں، اس لیے دعا کر لیجئے جب بھی ہمارے علماء کا ذکر، ایسا کوئی ذکر آتا ہے، جمعہ کے بیچ میں ذکر آتا ہے، ہم اتنا تو کر سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے، دعا تو کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے بعد ان کے بچوں کی رکھوالی عطا فرمائے، ان کا بہتر کفیل عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ انسان ہونے کے ناطے اگر کبھی کسی تقریر میں، کسی خطبے میں کوئی غلطی ہوئی ہے یا زندگی میں کوئی غلطی ہوئی ہے، اللہ اسے معاف فرمائے. اتنا تو ہم کر سکتے نا بھائی. سبحان اللہ، آدمی رات کو سوئے، صبح میں اٹھے، اللہ کے رسول کہتے ہیں بدن صحیح ہو، معافا فی جسدی، بدن میں کوئی بیماری نہ ہو. وعندہ قوت یومہ، اور اس کے پاس ایک دن کا کھانا ہو. کتنا کتنا ہو؟ ایک دن کا کھانا ہو. تین چیزیں میرے نبی نے بیان فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم. پہلی چیز، اللہ کے رسول نے کہا اسے کسی کا ڈر نہیں ہو، خوف نہیں ہو، گھر میں امن سکون ہو، وہ آزاد ہو. اور دوسری چیز، اس کے بدن میں کوئی بیماری نہ ہو. ہو سکتا ہے میرے ذہن سے بات اتر جائے، نکل جائے. میں آنے سے پہلے 3 لوگوں کا تذکرہ میرے سامنے کیا گیا، میں لاسٹ میں بھی اللہ نے چاہا تو ان کے لیے دعا کروں گا. بات آ رہی ہے بیماری کی، اس لیے میں، سبیحہ نام کے ایک عورت ہیں، گزشتہ جمعہ میں بھی میں نے ان کے لیے دعا کی. برین ہیمریج آپریشن ہوا ہے، ابھی تک ہوش نہیں آیا ہے. اللہ سے دعا کیجئے اس حدیث کی روشنی میں اللہ اس بہن کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اور آنے سے پہلے مجھے یہ بھی، عنایت صاحب یہاں اس مسجد میں رہتے ہیں، بنگلور دروس اس ٹیم کا ایک حصہ ہیں، ان کے والد کے بارے میں بھی کہا گیا کہ ان کا بھی یہ ہوا ہے اور ابھی تک ہوش نہیں آیا ہے. اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ انہیں بھی شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. ایک بچے کے بارے میں کہا گیا مجھے، علی ملا صاحب کا نواسا یا پوترا صفوان، چھوٹا بچہ ہے، اچانک معلوم ہوا اسے کینسر ہے. میں جمعہ کو آنے سے پہلے انہوں نے مجھے کال کیا، میں نہیں اٹھایا. یہاں آنے کے بعد یہاں کے جو حافظ صاحب ہیں یا یہاں کے لوگ، انہوں نے مجھ سے کہا وہ بچے کو کینسر ہو گیا، ماں باپ پریشان ہیں. اس حدیث کی روشنی میں آپ اللہ سے دعا کیجئے اللہ وہ بچے کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ماں باپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. حدیث سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، 3 چیزیں اگر کسی کو مل گئی ہیں، اگر کسی کو ایک دن کا کھانا اس کے گھر میں موجود ہے، اس کا بدن صحیح ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، وہ آزاد ہے، بے خوف زندگی اگر وہ گزار رہا ہے، میرے نبی نے کیا کہا؟
صلی اللہ علیہ وسلم، میرے رسول نے کیا کہا صلی اللہ علیہ وسلم، کأنما حیزت لہ الدنیا، کأنما حیزت لہ الدنیا. علماء بتاتے ہیں اسے مان لیجئے پوری دنیا اپنی ساری نعمتوں کے ساتھ دے دی گئی ہے. اگر کسی کو تین چیزیں مل گئی کتنی بڑی نعمت ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں گویا کہ اسے پوری دنیا مل گئی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ کی ناشکری مت کرو میرے بھائی، اللہ کی ناشکری مت کرو. چار چار پانچ پانچ گھر ہیں، چار چار پانچ پانچ خاص گھر ہیں، پھر بھی جب ملاقات ہوتی ہے. میں بیوقوف تھا حضرت، اس ٹائم پر بڑا سستا بک رہا تھا، اگر میں خرید لیتا. اتنا افسوس، اتنا افسوس کرتا ہے. کتنے نمونے ایسے ہیں رہنے کے لیے رب نے گھر دیا، اولاد عطا فرمائی، نعمتیں عطا فرمائی، کبھی زندگی میں اللہ کا شکریہ اس کی زبان پر نہیں آتا ہے. میں نے ایسے نمونوں کو دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا. ہر حال میں اللہ کا شکریہ آج میں ضروری سمجھتا ہوں اسے ذکر کرنا تمہارے سامنے. شیخ البانی رحمہ اللہ، کئی بار بولا ہوں، مسجد نبوی میں درس دے رہے ہیں، عشاء کی نماز سے پہلے درس شروع ہوا، نماز عشاء کے بعد بھی جاری رہا. ان کے فرزند عبد المصور والد سے پرمیشن لے کر درس سے نکلتے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی دوڑتا ہوا آتا ہے، شیخ درس دے رہے ہیں، ابھی جو تمہارے فرزند گئے ہیں جس کار میں گئے ہیں وہ کار گھاٹی میں نیچے گر گئی ہے. دو پہاڑوں کے بیچ میں جو راستہ ہوتا نا وادی، اس میں نیچے گر گئی ہے، ساری کار فنا ہو گئی ہے، ختم ہو چکی ہے، اور تمہارے بیٹے کی حالت بہت خراب ہے. میں اور کوئی اور عالم رہیں گے فوراً درس بند کریں گے اور امیڈیٹ وہاں سے بھاگیں گے. شیخ البانی رحمہ اللہ درس بند نہیں کیے، اور میری خوش نصیبی ہے یہ واقعہ مجھ سے انہوں نے کہا جو اس وقت درس میں بیٹھے ہوئے تھے. یہ میری خوش نصیبی ہے، یہ واقعہ مجھ سے اور میرے تمام کلاس کے ساتھیوں سے اس شخص نے کہا جو اس وقت مسجد نبوی میں شیخ البانی کے درس میں بیٹھے ہوئے تھے، میرے استاد شیخ حفیظ الرحمان اعظمی عمری مدنی رحمہ اللہ. شیخ درس بند نہیں کیے، شیخ البانی رحمہ اللہ سارا درس مکمل کیے، کیونکہ درس میں شیخ بن باز بھی بیٹھے تھے. اللہ اکبر، درس میں شیخ بن باز بھی بیٹھے تھے. جی ہاں، مجھے تعجب ہوتا ہے، درس مکمل کیے اور جب بیچ میں خبر آئی تھی اس وقت شیخ البانی نے ایک جملہ کہا، الحمدللہ. پر بھی میں الحمدللہ بول سکتا ہوں، سبحان اللہ، اس آواز کے جانے پر بھی میں الحمدللہ بول سکتا ہوں، یا مجھے انا للہ بولنا چاہیے؟ کیا اللہ کی شان، کیا اللہ کی شان ہے، الحمدللہ بولے. ہمارے استاد اور ساتھی، ان کے جو ساتھیوں میں شیخ علامہ احسان الہی ظہیر، ایک سال جونیئر، ربی بن ہادی المدخلی، سیم کلاس، ایک ہی کلاس میں بیٹھ کے پڑھنے والے، جا کر شیخ سے سوال کیے، شیخ آپ نے بیٹے کی ایکسیڈنٹ پر آپ نے الحمدللہ کہہ دیا، سبقت لسانی ہوئی ہے، بائی مسٹیک آپ نے کہا ہے؟ کہا نہیں، جان بوجھ کر پورے ہوش و حواس میں میں نے کہا. اس وقت شیخ نے کہا میرے پانچ بچے ہیں، ایک بچے کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے، اللہ نے چار کو محفوظ رکھا ہے، بتاؤ الحمدللہ پڑھوں نہ پڑھوں، بتاؤ الحمدللہ پڑھوں نہ پڑھوں. سبحان اللہ، کوئی شخص سو سال کا مجدد ایسے ہی نہیں بن جاتا. جی ہمیشہ اللہ کا شکریہ ادا کیجیے. آزادی کے تعلق سے ایک حدیث میں نے کہی تمہارے سامنے، وقت میرا تقریباً ہو چکا ہے. ایک اور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اس حدیث پر اللہ مجھے عمل کی توفیق دے. اللہ آپ کو اس حدیث پر اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ اپنے اندر عزم کیجئے، انشاءاللہ اس حدیث پر ہم عمل کریں گے. آزادی کے تعلق سے ہے، غلامی اور آزادی کے تعلق سے حدیث بخاری کی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں. آپ اپنے آپ سے وعدہ کیجئے انشاءاللہ ہم عمل کریں گے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، پانچ منٹ جمعہ کے ہیں بس، صرف اللہ کہتا ہے. کسی بھی حدیث میں جب یہ بات آتی ہے کہ اللہ کہتا ہے تو حدیث قدسی ہو جاتی نا. ثلاثۃ انا خصمہم یوم القیامہ، تین لوگ ایسے ہیں جی دنیا میں میں قیامت میں ان کا دشمن رہوں گا. اللہ کے لیے اٹھ کے سنیے گا حدیث، تین لوگ دنیا میں ایسے ہیں، اللہ عز و جل کہہ رہا ہے، حدیث قدسی بخاری کی حدیث ہے، میں قیامت کے روز ان کا حریف،
ان کا مد مقابل، ان کے مخالف اور ان کا دشمن رہوں گا. کون رہے گا؟ کون رہے گا؟ اللہ کے لیے سنو یہ حدیث تو سنو. کون بھائی وہ تین آدمی؟ پہلا جملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، رجل اعطا بی ثم غدر، وہ آدمی جو میرا نام لے کر کسی سے وعدہ کیا پھر دھوکہ دیا. اللہ اکبر. رجل اعطا بی ثم غدر، وہ آدمی جو میرا نام لے کر وعدہ کیا ضرور نبھاؤں گا، اللہ گواہ ہے اس بات پر، لکھا پڑی بھی ہو گئی کبھی کبھی. سبحان اللہ، کتنے فیصلے ہوتے ہیں میاں بیوی کے، کتنے فیصلے ہوتے ہیں، یہ خاندان والے، یہ خاندان والے، مسجد کے امام صاحب، لکھا پڑی ہوتی ہے، وعدے ہوتے ہیں، قسمیں ہوتی ہیں، مگر پھر باہر جا کر یہ جھوٹا کا جھوٹا رہتا ہے. بیویوں کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، شرم آنی چاہیے تمہیں. بیویوں کو غلاموں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. میرے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے اچھے اخلاق اس کے ہیں جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے، اور میں میری بیوی کے ساتھ اچھا ہوں. اللہ اکبر. دوسروں سے کیا احترام سے بات کرتے ہیں، بیوی سے کیسا بات کرتے ہیں؟ کبھی موضوع ہوگا نا یہ اس طرف تو ادھر میں تب آؤں گا، میں آج نہیں. اللہ کا نام لے کر کسی نے وعدہ کیا، اور اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں، کبھی بھی کوئی مجھے بلاتے ہیں، آپ آئیے ہمارے پاس بیان کیجئے. اللہ کا شکر ہے ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ بلاتے ہیں، فخر کی بات نہیں. اللہ کا فضل، اس کا کرم، ہم اس کے لائق نہیں ہیں، ہم اس کے لائق نہیں ہیں. میں مانتا ہوں، ممبر پہ کھڑے ہو کے مانتا ہوں، ہم دس میں نو کو انکار کرتے ہیں، ایک کو ہی قبول کرتے ہیں. اور انکار کرنے کی وجہ یہ ہے، مان لیے اور گئے نہیں. تو اس حدیث میں ہم آ جائیں گے، وعدہ کیے اور نبھائے نہیں، اللہ قیامت میں ہمارا دشمن ہو جائے گا. ہمیں اس میں مت ڈالیے گا اللہ کے لیے، جو ہم نہیں کر سکتے وہ وعدہ ہم سے مت لیجیے گا. دوسرا کون ہے؟ وَرَجُلٌ بَاعَ حُرًّا فَأَكَلَ ثَمَنَهُ، وہ آدمی جس نے کسی آزاد کو پکڑ کے بیچ دیا. آزادی، غلامی، حدیث ہے نا، اللہ کے پاس یہ کتنی بڑی چیز ہے. کسی نے آزاد کو پکڑ کے بیچ دیا، ہمارے زمانے میں یہ جلدی سمجھ میں نہیں آئے گا، اور اس کی قیمت بھی کھالی. نبی نے کہا اللہ قیامت کے روز اس کا دشمن، اس کا حریف رہے گا. تیسرا آدمی، بہت سارے لوگ، میں نے اپنی آنکھوں سے یہ تیسرے آدمی کو دیکھا ہے. اللہ جس کا دشمن، جس کا حریف، جس کا مقابل، جس کے خلاف ہوگا، کون ہے؟ میں عربی میں جملہ، ورجل استوفا استاجر اجیرا فاستوفا منه ولم يعطه اجرا، رواه الامام بخاری. غور سے سننا جی، یہ تیسرا آدمی کون ہے؟ تیسرا آدمی کسی کو کرائے پہ کام دیا، سارا کام لے لیا، اور جب دینے کی باری آئی، معاوضہ دینے کی، پیمنٹ کرنے کی باری آئی، تو پین لے کے بیٹھ گیا، تو نے یہ نہیں کیا، تو فلاں نہیں کیا، کاٹنا شروع کر دیا، کاٹتے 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 کاٹتے، کبھی کبھی وہ بیچارہ مجبور یہ بول کے اٹھ کے چلا جاتا ہے، اللہ کے پاس اس کا بدلہ ہم دیکھ لیں گے. ایسا آدمی کل قیامت کے روز اللہ تبارک و تعالیٰ، اور ایسے بھی ہیں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کام تو لے لیتے ہیں پیمنٹ کرتے ہی نہیں، ایسے بھی ہیں. سال سال گزر جاتے، کس نام کے تم نمازی ہو، کس نام کے تم روزے دار ہو، کس نام کے تم فلاں ہو میرے بھائی. جی ہاں، ایسے سارے لوگ اللہ سے ڈرنے چاہیے. حدیث کی روشنی میں یہاں تک تو ہمیں یہ کہا گیا ہے، پسینہ پسینہ سوکھنے سے پہلے، پسینہ سوکھنے سے پہلے اجرت دے دیا کرو. اور یہاں حالت یہ ہے، سبحان اللہ، اللہ ہمیں اس پر، اس میں بیچ کا جو مرحلہ ہے، کسی آزاد کو کسی نے بیچ دیا، سبحان اللہ، وہ بڑا مسئلہ ہے. آزادی کی اہمیت کے تعلق سے بس دو باتیں بول کر یہ جمعہ میں ختم کر لیتا ہوں. اسلام نے غلامی کو ختم نہیں کیا اپنے زمانے میں، حکمن غلامی ختم نہیں ہوئی. ہاں یہ ضرور اسلام نے کیا میرے بھائی، اس لیے کہ وہ زمانے میں غلامی معاشرتی ایک ضرورت تھی. مجھے پورا یقین ہے یہ جملہ آپ نہیں سمجھے ہیں، مجھے پورا یقین ہے یہ جملہ آپ نہیں سمجھے ہیں. اس زمانے میں اسلام نے غلامی کو ختم اس لیے نہیں کیا. حافظ صلاح الدین صاحب حسن البیان کے مصنف لکھتے ہیں، ریاض الصالحین کی شرح میں لکھتے ہیں، ان کا جملہ ہے، اس زمانے میں ناگزیر معاشرتی ایک ضرورت تھی، وہ اس کے بغیر ایک ساتھ ختم نہیں کیا جا سکتا تھا. ہاں اسلام نے یہ ضرور کیا کہ اس کی حوصلہ شکنی کی، اسے ختم کرنے کی پوری کوشش کی، اور ہر چیز میں تقریباً غلام آزاد کرنے کا اسلام نے حکم دیا ہے. آپ جانتے ہیں الحمدللہ، جنت کا راستہ مشکل ہے، جہنم کا راستہ آسان ہے. سنو غور سے،
جہنم سے اپنے آپ کو چھڑانا مشکل ہے، جنت پر چلنا مشکل ہے، مسلم کی حدیث ہے. اللہ نے شہوتوں کو جہنم کے اطراف رکھا ہے اور جنت کے اطراف تکلیف کی چیزوں کو رکھا ہے. قرآن مجید میں اللہ نے اس کا ذکر کیا سورہ بلد میں، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے دو راستے دکھائے. فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةِ، کم سے کم یہ آیت کا ترجمہ لے کے اٹھو یہاں سے. وہ دشوار راستے پہ نہیں چلا، گھاٹی کے راستے پہ نہیں چلا، گھاٹی اوپر ہوتی نا، گھاٹ بولتے نہیں، وہ دشوار راستہ جو جنت کو لے کر جاتا ہے، جہنم سے چھڑاتا ہے، اس پہ نہیں چلا. وما ادراک ما العقبہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کس نے تمہیں بتایا گھاٹی کا راستہ کیا ہے، جنت کا راستہ کیا ہے، جہنم سے چھڑنے کا راستہ کیا ہے؟ پورے جمعہ کے خطبے کا خلاصہ یہاں سے لے کر جاؤ، جنت کا راستہ اللہ بتا رہا ہے. کیا ہے جنت کا راستہ؟ اس کے بعد کی آیت پڑھو نا، یہی جنت کا راستہ ہے. فک رقبہ، فک رقبہ، گردن آزاد کرنا، غلام کو آزاد کرنا. اللہ اکبر. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا کسی دن کسی غریب کو کھانا کھلانا. او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، خاص طور سے یتیم عندہ مقربہ، قریبی رشتہ دار اگر کوئی یتیم ہے، اس کی دیکھ ریکھ کرنا اور اس کے کھانے کی ذمہ داری لینا. یتیم عندہ مقربہ او مسکین عندہ مطربہ، یا کوئی خاکسار عاجز مسکین تمہارے سامنے آتا ہے، سبحان اللہ، شکل سے نظر نہیں آتا، وہ مسکین ہے، اس کی مدد کرنا. ثم كان من الذين آمنوا وعملوا الصالحات، پھر اپنے آپ کو ایمان والوں میں اور نیک عمل کرنے والوں میں، اہل صبر میں اپنے آپ کو شامل کر لینا. اللہ نے قرآن میں کہا اولئک اصحاب ال، ارے پڑھو جی، اولئک اصحاب ال میمنہ، یہ سیدھے ہاتھ والے ہیں، ان کے سیدھے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا، یہ جنت کا راستہ ہے. قرآن میں جنت کا راستہ اللہ بیان کرتے ہوئے کہا، پہلی چیز جنت کے راستے میں جو رب ذکر کر رہا ہے، غلامی سے آزادی ہے. اللہ اکبر. یہی نتیجہ تھا، میں نے بہت سارا نوٹ کیا، جمعہ کا وقت مختصر ہوتا ہے، یہی نتیجہ، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ کے رسول نے ایک حدیث بیان کی، میرے دل کے بڑی قریب ہے وہ حدیث، اللہ تعالیٰ چاہے تو ہمیں بھی اللہ اس کا موقع دے سکتا ہے انشاءاللہ. بخاری میں بھی حدیث موجود ہے، مسلم میں بھی حدیث موجود ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، من اعتق رقبۃ مسلمہ، اگر کسی نے بھی کسی غلام کو آزاد کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم سے آزاد کرے گا. بڑا ٹکڑا ہے، پانچ منٹ زیادہ سے زیادہ. عضوم عضوا، ایک ایک عضو کے بدلے ایک ایک عضو کو اللہ باہر نکالے گا. ایک ایک عضو سمجھتے ہیں، ایک ایک پارٹ کے بدلے. نبی کا جملہ سنو، عضوم منہ عضوم منہ من النار، ایک ایک عضو کے بدلے. یہاں تک میرے نبی نے کہا، حتی فرجہ بفرجہ، یہاں تک کہ شرمگاہ کے بدلے شرمگاہ کو جہنم سے نکالے گا. اللہ اکبر. علماء نے ایک جملہ کہا، ہم کیا ہوتے ہیں، علماء یہ کہتے ہیں، وہ زمانے میں غلامی تھی، آج کہتے ہیں وہ لوگ جو قرض میں ڈوب کے کبھی کبھی خودکشی کا ارادہ کرتے، کبھی گاؤں چھوڑ کے بھاگنے کا ارادہ کرتے ہیں، ان کی مدد کرو، ان کو اس غلامی سے نکالو باہر، اللہ تمہیں جہنم سے نکالے گا انشاءاللہ. وہ نوجوان سبحان اللہ جو قید خانے میں بند ہیں اور ان کے گھر والوں کے پاس 3000 روپے، 4000 روپے، 5000 روپے نہیں ہیں، وہ جاتی ہیں عورتیں برقع پہن کر، سینٹرل جیل کے باہر کھڑی ہوئی ہیں، دور سے ملاقات کرتی ہیں، بیٹا باپ کو دیکھ رہا ہے، بیوی شوہر کو دیکھ رہی ہے، ماں کبھی اپنے بیٹے کو دیکھ رہی ہے، ایک سال، دو سال، 10 سال، 14 سال، 15 سال ہو گئے ہیں، اور یہ بچے آج بھی سینٹرل جیل کے اندر موجود ہیں، انہیں آزاد کرنے کی کوشش کرو، انشاءاللہ اللہ تمہیں جہنم کی آگ سے آزاد کرے گا. یہ میرا جملہ نہیں ہے، علماء کا جملہ ہے، میں نے کہا ہے صرف بغیر نوٹ کیے کہ کوئی بات ہم نہیں کہتے، کوئی بات ہم، یہی نتیجہ ہے میرے بھائی. سبحان اللہ، آپ کو تعجب ہوگا جب یہ حدیث صحابہ نے سنی، ایک صحابی. اللہ مجھے ویسا بنائے، اللہ آپ کو ویسا بنائے، آمین تو بولو جی. جی اللہ میرے بچوں کو، میری نسلوں کو، آپ کے بچوں کو، آپ کی نسلوں کو ایسا بنائے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، اکیلے آدمی 30,000 غلاموں کو آزاد کیے. کتنے کتنے؟ 30,000 غلاموں کو آزاد کیے، نبی کی حدیثوں پہ عمل کرتے ہوئے. اسی کا نتیجہ ہے، جب آزادی کی جنگ شروع ہوئی ہندوستان کے اندر، آپ کو یہ معلوم ہونا ضروری ہے، یہ میری آخری بات ہوگی جمعہ کی انشاءاللہ. جی آج کے زمانے میں جب سلیبس سے ہمارا نام نکالا جا رہا ہے، مسلمان فریڈم فائٹرز کا نام تو چھوڑیے،
انہیں دشمن بنا کے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایسے زمانے میں اے میرے مسلمان ساتھیوں، اس موقع پر تم پر اور مجھ پر ضروری ہے کہ ہم ہمارے اسلاف نے جو قربانیاں دی ہیں، جن کے بارے میں نہیں کہتا، ہینری کاٹن ایک انگریز کہتا ہے، جن کے بارے میں جواہر لال نہرو جو فرسٹ پرائم منسٹر تھے وہ کہتے ہیں، مولانا یحییٰ صادق پوری علیہ الرحمہ، اگر ان کی خالی آزادی میں دی گئی قربانیاں ایک طرف رکھی جائیں اور سارے ہندوستان کی قربانیاں ایک طرف رکھی جائیں تو صادق پوری رحمہ اللہ کی جو قربانیاں ہیں وہ بھاری ہو جائیں گی. سارے خاندان کو مار دیا گیا ہے، سارے خاندان کی جائیدادیں ضبط کی گئی ہیں، دلی سے لاہور تک ننگا چلایا جا رہا ہے اور سارے خاندان کو پھانسیاں دی جا رہی ہے. ہمیں معلوم نہیں ہے، ہمیں معلوم نہیں. اگر اس مسجد کے باہر میں کھڑا ہو جاؤں اور میں 100 لوگوں سے سوال کروں کون ہے مولانا صادق، تو مجھے پورا یقین ہے 90 لوگوں کو نام بھی نہیں معلوم. ہم جھنڈا چڑھاتے ہیں، اللہ امن کو قائم رکھے. ایسے دور میں ہمارے لیے ضروری ہے میرے بھائی، ہمارے لوگ ماشاءاللہ، میں جب بھی سنتا ہوں مجھے خوشی ہوتی ہے. میں نے اس تب بھی کہا، آج بھی کہہ رہا ہوں، میاں نذیر حسین دہلوی رحمہ اللہ، شیخ العربی ولاجم شمس العلماء، بہت بڑے محدث جن کے نام سے کلیہ موجود ہے، جہاں کے فارغ کو ماشاءاللہ کیا کہتے ہیں آپ جانتے ہیں. کون ہے یہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمہ اللہ؟ جی ان کو کون سی جیل میں بند کر کے، جیل میں بند تھے آزادی کے لیے، ان کو جیل میں بند کیا گیا تھا. مولانا ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ 15 سال اپنی زندگی کے، اللہ اکبر، آزادی کے لیے انہیں جیل میں بند کیا گیا تھا. مجاہد آزادی اشفاق اللہ خان، آپ ان کا نام سنتے ہیں اکثر، ان کا جملہ جب سنتا ہوں میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. کچھ آرزو نہیں ہے، بس آرزو یہی ہے، کچھ آرزو نہیں ہے. مرنے سے پہلے 1927 کو پھانسی دی جا رہی ہے، پھانسی سے پہلے یہ جملہ کہہ رہے ہیں، کچھ آرزو نہیں ہے، بس آرزو یہی ہے، رکھ دے کوئی ذرا سی خاک وطن کفن میں، کوئی اس وطن کی مٹی اٹھا کر، اس وطن کی مٹی اٹھا کر میرے کفن میں رکھ دے. یہ وہ ہمارے نوجوان، ہمارے اسلاف ہیں جنہوں نے اپنی زندگیوں کی قربانیاں دی ہیں اور یہ قربانی دے کر آئے ہیں. ہمیں معلوم ہونا چاہیے ان کی تاریخ سے. ایک جملے پر میں اس خطبہ جمعہ کو ختم کرتا ہوں. گلستان کو جب ضرورت پڑی خون کی، سب سے پہلے گردنیں ہماری کٹی. گلستان کو جب ضرورت پڑی خون کی، سب سے پہلے گردنیں ہماری کٹی. اب یہ کہتے ہیں اہل چمن ہم سے، یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں. سمجھ گئے نا؟ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح آزادی ہر انسان کو عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر انسان کو توحید جیسی آزادی عطا فرمائے. اور سب سے بڑی غلامی شرک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس غلامی سے ہر انسان کو بچائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر جذبہ ایمانی پیدا فرمائے. اسلاف کی تحریکی آزادی میں قربانیوں کو یاد رکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو شرک کی بیماری سے بچائے. اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے. اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانی دور فرمائے. اللہ ہر قرضدار کی قرضداری دور فرمائے. اللہ ہر قرضدار کی قرضداری دور فرمائے. اگر وہ قرضداری پہاڑ کے برابر بھی ہو، اللہ اس کی قرضداری دور فرمائے. جب وہ مرے اس پر ایک روپے کا بھی قرض نہ ہو. اللہ تبارک و تعالی ہر ذمہ دار سے ذمہ داری کے بوجھ کو دور فرمائے، اسے اتنی طاقت دے کہ وہ اپنی ذمہ داری بحسن و خوبی نبھا سکیں. اولاد کی ذمہ داری، ماں باپ کی ذمہ داری، بچوں کی ذمہ داری، اور ذمہ داریاں، کام کی ذمہ داری، اللہ امانت کے ساتھ ہمیں نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ایسے عمل کی توفیق دے اللہ اس عمل سے راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.